अस्सलाम वालेकुम फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डुगर। मुहर्रम अल हराम का चांद नज़र आते ही खैमा बस्ती तारीखी धोबीगढ़ ग्राउंड में आबाद हो जाती है। 40 साल से भी ज़ायद का अरसा गुजर गया, ये खैमा बस्ती आज भी यहाँ आबाद होती है। यहाँ शबीहात बनाई जाती हैं, यहाँ बताया जाता है आने वालों को, आशिकाने अहले बैत को और ख़ास तौर पर अकीदतमंदों को कि करबला का मंजर क्या था, करबला में हुआ क्या था। पूरी दास्तान यहाँ बना के दिखाई जाती है, सुनाई जाती है, वो दर्द दिखाया जाता है, वो जुल्म की दास्तान बयान की जाती है जो कि अहले बैत के ऊपर ढाई गई करबला के अंदर। आज का प्रोग्राम होगा खैमा बस्ती और मंसूब ज़ियारात के ऊपर कि ये पूरा किस्सा है क्या, ताकि आपके सामने रखें और हमारे नाज़रीन को बताया जा सके कि ये करबला का जो महीना है ये हमें क्या सबक देता है, क्या पैगाम देता है, उसमें क्या हमें किस्सा सुनने को मिलता है, उससे हमने क्या सीखना होता है। हम इस वक्त खैमा बस्ती फैसलाबाद में मौजूद हैं। कदीमी खैमा बस्ती है फैसलाबाद की, जहाँ सालों से, बल्कि ये मैं कहूँ कि बहुत कदीमी खैमा बस्ती है, जहाँ सालों से जो आने वाले अहले बैत के आशिक हैं वो अपनी अकीदत और मोहब्बत का इजहार करते हैं। इस वक्त गुलामाने शब्बीर जो संगत है मातमी वो हमारे साथ मौजूद है, जो कि फैसलाबाद मरकज़ी अज़ाख़ाना शब्बीर इमाम बारगाह से ताल्लुक़ रखती है। हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे साथ हुसनैन शराई साहब भी मौजूद हैं। इनकी तरफ बढ़ूँगा और ये हमें नोहा जो है वो पढ़ रहे हैं, तो इस हवाले से हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है, क्योंकि इसके अंदर सारा दिन और ये 10 रोज़ 10 अयाम जो है ज़िक्र हुसैन जो है वो जारी रहता है। जी। अरमान हुसैन मुसाफिर दा, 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 अरमान हुसैन मुसाफिर दा। किता उम्मत शकीने बसदा घर, किता उम्मत शकीने बसदा घर, वीरान हुसैन मुसाफिर दा, अरमान हुसैन मुसाफिर दा, अरमान हुसैन मुसाफिर दा, अरमान हुसैन मुसाफिर दा। कायनात दे आबद नस्लाने कुल मैयत शबीर दा लुटे आए, कायनात दे आबद नस्लाने कुल मैयत शबीर दा लुटे आए। एक मुंदरी पगड़ी चादर है, एक मुंदरी पगड़ी चादर है, सामान हुसैन मुसाफिर दा, अरमान हुसैन मुसाफिर दा, अरमान हुसैन मुसाफिर दा, अरमान हुसैन मुसाफिर दा। नाने दी उम्मत हस दी रही है मार के सोने अकबर नू, नाने दी उम्मत हस दी रही है मार के सोने अकबर नू। ए जे कूने जा मारे आहे, ए जे कूने जा मारे आहे, है जान हुसैन मुसाफिर दा, अरमान हुसैन मुसाफिर दा। कब से ये संगत चल रही है और कितनी देर से सिलसिला जारी है कि इस खैमा बस्ती के अंदर आप आके यहाँ मातमी संगत का एहतमाम करते हैं, नोहे पढ़ते हैं और आने वाले जो अकीदतमंद हैं उनको बताते हैं कि इमाम हुसैन के साथ क्या हुआ, करबला में क्या हुआ? जी, सबसे पहले तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं ये कहना चाहूँगा कि ये जो संगत है, आपने पूछा कि गुलामाने शब्बीर इसको कितने साल हो गए हैं, तो ये हमारे जो बुज़ुर्ग हैं ये वहाँ से चलता आ रहा है, ट्रेडिशनली है, तो ये 40 साल हो गए हैं। और इस टाइम जो है रज़ा भट्ट साहब हमारे सालार हैं, इनके वालिद जो थे, इनके दादाजी तो जो थे, सारी फैमिली जितने आबाओ अजदाद थे वो इस मिशन को लेके चले हैं और लोग यहाँ पे आते हैं। माजिद रज़ा अब्दी साहब पढ़ते हैं यहाँ पे और मैं समझता हूँ बहुत अच्छी प्रीच, बहुत अच्छी तबलीग हो रही है यहाँ पे। भट्ट साहब के पास माइक ज़रा दीजिएगा। जी भट्ट साहब, आप क्या पैगाम देंगे? करबला के हवाले से खैमा बस्ती सजी हुई है और लोगों को पैगाम दे रही है कि अहले बैत के साथ जो वाक़या हुआ उसकी शबीहात यहाँ मौजूद है। सबसे पहले मैं सब इमाम रज़ा को या अली मदद कहूँगा। तो मैं मातमी सलार की हैसियत से कि ये मौला की अज़ादारी है, इसमें भरपूर अक़ीदत एहतराम के साथ आए लोग, बिलखसूस जैसे आजकल ये कोरोना का सिलसिला का चला हुआ है, राती मुखर रख के इसको तो अज़ादारी के लिए आते हैं लोग, आज़ादारी के लिए आते हैं। हुसैन शराई साहब मौजूद हैं। शराई साहब, आप कैसे देखते हैं कि ये मातमी संगतें यहाँ मौजूद हैं और ये 40 साल से अपनी अहले बैत से मोहब्बत अक़ीदत का इजहार करें?
خیمہ بستی کی یہ بہت اہمیت کی حامل ہے کہ آنے والے لوگوں کو خاص طور پر عقیدت مند جو لوگ یہاں آتے ہیں کہ خیمہ بستی کیوں یہ شبیہات ہیں انہیں دیکھنے آتے ہیں کہ ہوا کیا تھا، وہ سارا بیان کرتے ہیں اور نوحے پڑھ کے انہیں سناتے ہیں تاکہ انہیں پتہ چلے کہ پورا قصہ کیا تھا، ہوا کیا تھا، ظلم کیسے ڈھائے گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آج جس جگہ ہم موجود ہیں یہ فیصل آباد کی تاریخی گراؤنڈ دھوبی گھاٹ گراؤنڈ ہے، جہاں پہ تقریباً 40 سے 45 سال سے خیمہ بستی آباد ہے، اور محرم کا چاند نظر آتے ہی عزاداران مظلوم کربلا جو ہے وہ اس بستی کو آباد کرتے ہیں، اور یہ کربلا کی یاد میں جو ہے نا خیمے لگائے جاتے ہیں۔ یہ امام حسین علیہ السلام کے عقیدت مند ہیں، یہ امام حسین علیہ السلام سے محبت کرنے والے ہیں۔ یہاں صرف اہل تشیع ہی نہیں، اہل سنت بھی آتے ہیں، اور وہ مل کر جو ہے وہ سبیلیں ساتھ لگاتے ہیں اور نیاز کا اہتمام کرتے ہیں۔ اور یہ خیمہ بستی جو ہے، جس طرح مولا امام حسین علیہ السلام نے حج کو عمرے میں بدل کر کربلا کی طرف رخ کیا، اور جو ہے یکم محرم کو کربلا کے میدان میں خیمہ بستی آباد کی، اور اپنے اصحاب کے ساتھ، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، اپنے 6 ماہ کے علی اصغر کو بھی لے کر، اور 18 سال کے کڑیل جوان علی اکبر کو بھی لے کر، اور پاک مستورات کو بھی ساتھ لے کر، جن کا سورج بھی حیا کرتا تھا، وہ لے کر میدان کربلا میں آئے، اور نانا کے دین کی خاطر، نانا کے اسلام کی خاطر، ان کے دین کی بقا کے لیے سب کچھ قربان کر دیا۔ یہ ان کی یاد میں یہ خیمہ بستی آباد ہے، اور ہر سال جوک در جوک جو ہے عزاداران مظلوم کربلا جو فیصل آباد کے گرد و نواح سے، دیہی علاقوں سے بھی آتے ہیں، وہ 10 دن یہاں خیمہ بستی میں رہتے ہیں، یہاں قرآن خوانی کرتے رہتے ہیں، نوحہ خوانی ہوتی رہتی ہے، ماتم داری ہوتی ہے، مجالس عزا ہوتی رہتی ہیں، اور لنگر کا اہتمام ہوتا ہے، اور سارا دن یہاں پر جو ہے نا وہ عزاداران جو ہے وہ ایک دوسرے کو مولا امام حسین علیہ السلام کا پرسہ دیتے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام کا پرسہ دیا جاتا ہے، قرآن خوانی کی جاتی ہے، آنے والے لوگوں کو اہل بیت کی محبت کے حوالے سے بتایا جاتا ہے۔ آگے نہیں چلیں گے، حسنین شرائی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے کہ خیمہ بستی میں خیمے آباد ہیں، نوحے پڑے جا رہے ہیں، سنگتیں موجود ہیں، اس کے علاوہ کیا ہے اس خیمہ بستی میں وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ خیمہ بستی فیصل آباد قدیمی دھوبی گھاٹ گراؤنڈ کے اندر آباد ہے۔ حسنین شرائی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، علم مبارک کے پاس موجود ہیں، غازی عباس علمدار غازی ہیں، اس تمام قافلے کے سپہ سالار ہیں، ان سے منسوب یہ علم یہاں نصب کیے جاتے ہیں۔ شرائی صاحب اس کے حوالے سے کچھ آگاہ کریں ہمارے ناظرین کو، یہ علم کیوں لگائے جاتے ہیں اور ان کی پوری ہسٹری کیا ہے اور اس کے لگانے کا مقصد یہاں کیا ہوتا ہے؟ یہ بیسکلی جو ہے نا یہ پرچم اسلام ہے، جو کہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خیبر کے میدان میں مولا علی کو دیا، اور اسی طرح پھر یہ ہوتا امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام اور مولا غازی کے پاس پہنچا، اور یہ منسوب ہو گیا مولا غازی سے۔ ایک تو یہ پرچم جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ علم کے اوپر پنجہ بھی لگا ہوا ہے، یہ نشانی ہے مولا غازی کے ہاتھ کی، کہ آج بھی جو ہے یہ قوم بے آسرا نہیں ہے، اس کے اوپر بھی کسی کا ہاتھ ہے۔ اور مولا غازی عباس جو ہیں، ان وفا کا خدا کہا گیا ان کو، انہوں نے وفا کے لیے جو ہاتھ کٹائے، گردن کٹائی، لیکن یہ علم گرنے نہیں دیا۔ کہ آپ دیکھیں کہ جب بچوں کو پیاس کی شدت تھی تو بی بی سکینہ کو بچوں نے کہا کہ جو ہے نا مولا عباس سے کہیں کہ وہ پانی کا جو ہے نا وہ بندوبست کریں، تو مولا عباس جو ہے انہوں نے صرف مولا امام حسین علیہ السلام سے پانی لینے کی اجازت مانگی ہے، لڑنے کی نہیں ملی اجازت۔ اگر لڑنے کی اجازت ملتی تو مولا تمام دشمنوں کو پھر نار کر دیتے۔ لاکھوں کا جو ہے وہ فوج مولا غازی کے سامنے جو ہے وہ ایک ریت کی دیوار تھی۔ مولا غازی جو ہے نہر فرات میں اترے ہیں اور مشک کو پانی سے بھرا ہے، پانی کو بھر کر جب خیموں کی طرف جانے لگے ہیں تو یزیدی فوج نے ایک تیر سے جو ہے وہ مولا کا دایاں بازو جو ہے وہ قلم کر دیا ہے، مولا نے وہ مشک جو ہے بائیں بازو پہ جو ہے نا وہ ڈالی ہے، پھر مولا کا دشمن نے بایاں بازو بھی قلم کر دیا ہے، بازو شہید ہو گیا، پھر مولا نے وہی مشک جو ہے وہ اپنے منہ سے دانتوں سے پکڑی ہے، پھر ملعون نے اس مشک کے اوپر تیر مارا ہے جو پانی جہاں وہ بہہ گیا۔ اور اسی طرح مولا نے کربلا کے میدان میں ایسے وفا کی ہے کہ رہتی دنیا تک جو ہے وہ مولا عباس کی وفا کے ترانے گائے جاتے ہیں، مولا عباس کی وفا کے
लोग नोहे पढ़ते हैं और दुनिया में मिसाल दी जाती है। अगर जिस तरह करबला के मैदान में मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वफा की है, कायनात में अज़ल से लेकर अबद तक क़यामत तक ऐसी वफा कोई नहीं करेगा। जैसी वफा गाजी अलमदार ने की है वैसी अब्बास अलमदार ने, हज़रत अब्बास अलमदार ने की है वैसी, क्योंकि इनके बहुत सारे लक़ब हैं। गाजी अब्बास अलमदार कहते हैं, अलमदार के नाम से मंसूब है, हज़रत अब्बास के नाम से मंसूब हैं। तो ये सब हैं, जफ़ा है। और इसके साथ साथ यकीनन तौर पर जो शराजी साहब ने कहा कि एक बाब है, एक किस्सा है, एक पूरी ज़िंदगी है जिसके अंदर जफ़ा ही जफ़ा है। आगे ले चलते हैं। खैमा बस्ती फैसलाबाद के अंदर ज़री मुबारक और मुख्तलिफ़ ख़ानदान जो हैं वो भी यहाँ आके खैमे लगाते हैं, जिसके अंदर अलम पाक, जिसके अंदर ज़री, जिसके अंदर झूला और मुख्तलिफ़ शबीहात हैं जो वो भी रखी जाती हैं ताकि आने वालों को इसकी मुकम्मल जो शबीह है वो दिखाई जा सके। हुसैन शाही साहब मौजूद हैं, इनके साथ बेड़ियाँ पहने नौजवान भी मौजूद है। शाही साहब, ये बेड़ियों के बारे में और इससे खैमे के हवाले से आगाह कीजिएगा। लोग यहाँ ख़वातीन, मर्द, बच्चे, बड़े बूढ़े सब आके खैमे नस्ब करते हैं, 10 रोज़ यहाँ आयाम करते हैं। जी, जिस तरह मैंने पहले भी गुजारिश की कि ये खैमा बस्ती जो है तकरीबन 40 से 45 साल से जो है ना ये आबाद है। मुहर्रम का चांद नज़र आते ही अज़ादारान मज़लूम करबला मातमी संगतें और यहाँ आकर खैमा बस्ती को आबाद करते हैं और यहाँ दिन रात यहीं रहते हैं और मजालिस इज़ा का एहतमाम होता है, लंगर का एहतमाम है, नोहा खानी होती है, मातमदारी होती है। जिस तरह के ये शबीहात आपको नज़र आ रही हैं कि ये मौला अली असगर का झूला है उसकी शबी है, और जो आपको जो कुर्ता नज़र आ रहा है ये उस 6 माह शशमाए का है जिसको पानी के बदले जो है वो 3 बालों वाला तीर मारा गया था। ये उनकी याद में जो है ना उजागर करने के लिए और लोगों तक पैगाम पहुंचाने के लिए ताकि लोग जो है वाक़या करबला को ना भूल जाएं। इसी तरह और जो है शबीहात यहाँ मौजूद हैं, मौला गाजी के अलम लगे हुए हैं और इसी तरह मेरे साथ जो है मौला के एक अज़ादार खड़े हैं और ये जो जंजीरें इन्होंने पहनी हुई हैं, ये जिस तरह यजीद ने मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम सज्जाद को कैद किया था, उनको जंजीरें पहनाई थी, तोक पहनाया था, ये उनकी याद में, उनकी मोहब्बत में जो है, और ये जो है नौजवान जो है ये जंजीरें पहने हुए हैं और ये साबित कर रहे हैं कि मौला करबला के मैदान में अगर हम होते तो आपके साथ ये सलूक ना होता। मौला, हम अगर करबला के मैदान में होते, ये सलूक ना होते, इसका मकसद भी ये है ताकि दुनिया को दिखाया जा सके कि मैदान करबला के अंदर कितने जुल्म व सितम जो है वो अहले बैत के ऊपर ढाए गए, वो उन मासूमीन पे ढाए गए जो कि इस दुनिया के शहज़ादे हैं, जो कि जन्नत के शहज़ादे हैं, जो आखिरत के शहज़ादे हैं, खतून जन्नत के बेटे हैं, जो कि नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, दोबारा हाजिर होते हैं। नाज़रीन, दोबारा से प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त हम मरकज़ी धोबीघाट ग्राउंड से मुल्हिका, खैमा बस्ती से मुल्हिका, जो पूरा एक बाज़ार लगा हुआ है जहाँ ज़ियारात मौजूद हैं, जहाँ ज़ियारत मुक़द्दसा मौजूद हैं जो कि लोग अपने घरों में लेकर जाते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। यहाँ स्टॉल लगा है, एक नौजवान हमारे से मौजूद, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कितने सालों से स्टॉल लगा रहे हैं? बचपन से लगा रहे हैं। बचपन से लगा रहे हैं। क्या क्या मौजूद है, क्या क्या चीज़ें जो कि लोग यहाँ से लेके जाते हैं? ज़ियारतें हैं, बेड़ियाँ हैं, अलम पाक है, निशान है। तो ये कितने दिनों से कितने दिनों तक जारी रहता है? पहले मुहर्रम से 10वें मुहर्रम तक चलता रहता है और लोग ये सब कुछ लेके जाते हैं। इनकी कीमतें अकीदतन है कैसे हैं? कीमतें सही हैं, बस जो हदिया मांगते हैं वो देते हैं। जो हदिया मांगते हैं और लोगों की मतलब शौक़ है, बड़े शौक़ से लेके जाते हैं। शौक से ले जाते हैं, कैदी करते हैं इसको, कैदी करते हैं, अपने घरों पे लगाते हैं, अलम पाक लगाते हैं। इसके अलावा बेड़ियाँ हैं, सब कुछ है। मुख्तलिफ जो नेकलेस हैं, गले में डालने वाले हार हैं जो कि मंसूब हैं ज़ियारात के साथ, वो लेके जाते हैं। हुसैन शाही साहब हैं, शाही साहब आगे चलते आएंगे, बल्कि हमारे पास वो सामने हमारे सबील भी पानी की लगी हुई है जहाँ लोग पानी की सबील जो है अपने बच्चों को, दीगर को पानी पिला रहे हैं इस हवाले से, ताकि मकसद जो है वो मैदान करबला का मंजर बयान किया जा सके कि लोग कैसे जो है वो अकीदत, मोहब्बत और अहले बैत से अपनी इश्क का इजहार करते हैं। शाही साहब, कैसे देखते हैं कि ये स्टॉल कब से लगते हैं, क्योंकि आपने सारा मंजर देखा भी हुआ है, अज़ादारी कौंसिल पंजाब के आप चेयरमैन भी हैं और ये सारा सिलसिला आपकी ज़रिए निगरानी भी चलता है। इस वक्त हम सबील के ऊपर मौजूद हैं। इसका मकसद क्या है? ये जब चला लोग लगाते हैं और यहाँ आने वालों को पानी जो है वो तकसीम किया जाता है। ये जो है ना मुहर्रम करबला की याद में और इन प्यासों की याद में सबीलें लगाई जाती हैं जिनको भूख और प्यास के साथ जो है वो शहीद किया गया, और यहाँ पर लोग अपनी अकीदत से और मन्नतें मानते हैं कि हम जो है मौला की राह में ये सबीलें लगाते हैं, लंगर देते हैं ताकि आने वाले ज़ायरीन जो हैं
وہ جو ہے گرمی کی شدت کو محسوس کرتے ہوئے یہاں سے سبیل کریں، لنگر کریں اور جو ہے نا کربلا کی یاد میں اپنی عقیدت اور احترام کے ساتھ جو ہے مجالس سنیں. جیسا کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ بہت بڑے سٹال لگے ہوئے ہیں، یہاں پر تبرکات ہیں، مولا کے علم پڑے ہوئے ہیں، نگینے پڑے ہوئے ہیں اور زنجیر پڑے ہوئے ہیں. جو لوگ منتیں مانتے ہیں وہ یہاں سے جو ہے نا علم مبارک جو ہے نا وہ لے کر جاتے ہیں، اپنے گھروں کو لگاتے ہیں. اور بھی بہت ساری جو ہے نا یہاں سے آپ کو چیزیں ملیں گی جو کہ تبرکات کے طور پر جو ہے نا استعمال ہوتی ہیں. اور اسی طرح آپ دیکھیں کہ عقیدت سے لوگ جو ہے وہ جوک دار جوک جو ہے یہ امام حسین علیہ السلام کی محبت کا اور مولا امام حسین علیہ السلام کی عقیدت کا یہ منظر ہے کہ لوگوں کو بلایا نہیں جاتا، لوگ جوک دار جوک جو ہے عشق حسین میں کھینچے چلے آتے ہیں. عشق حسین میں کھینچے چلے آتے ہیں. یہ پیالے پڑے ہیں مٹی کے جس کے اندر یہ سر کیونکہ خاص طور پر سٹی 41 پہ یہ ہم خصوصی رپورٹس بھی جاری ہوتی ہیں جس کے اندر برتن مٹی کے بنانے کا بتایا جاتا ہے کیونکہ اس مٹی کے برتنوں کی بڑی زیادہ مانگ بڑھتی ہے کیونکہ ٹھوٹیاں جو ہیں، کھیر جو ہے اور مختلف جو چیزیں ہیں وہ اس کے اندر جو ہے وہ رکھی جاتی ہیں. پانی حسین شرعی صاحب نے مجھے پیش کیا ہے، پئیں گے. اس پانی کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ شہزادہ جنت اور شہزادے جو ہیں جنت کے جو ہمارے سردار ہیں وہ پانی کی اس بوند بوند کو ترستے رہے. ان کے لیے ان کی مماثلت رکھتے، ان سے منسوب یہ مٹی کے برتنوں میں پانی یہاں رکھا گیا ہے. اس کی تاریخ ملتی ہے. اگر فیصل آباد میں بزرگوں کی بات کروں تو ابو انیس برکت علی لدھیانوی، صوفی برکت علی لدھیانوی جو ہیں ان کے دربار پہ موجود ہیں. جب وہ حیات تھے تو 72 برتن رکھتے تھے پانی بھر کے اور 10ویں محرم کو تقسیم کیا کرتے تھے. آج بھی سلار والے ان کے دربار کے اوپر یہ تمام چیزیں دستیاب ہیں. اس کا مقصد صرف یہ ہے تاکہ اہل بیت سے محبت کا اظہار جو ہے دیگر مسالک کیسے کرتے ہیں. شاہد صاحب جیسے میں نے صوفی برکت علی کا ذکر کیا ایسے دیگر مسالک کے لوگ خاص طور پر یہ سبیلیں لگاتے ہیں جس میں صرف پانی نہیں بلکہ دودھ کی سبیلیں، لنگر کے اہتمام جو ہے وہ کیے جاتے ہیں. اور یہ اہل تشیع نہیں بلکہ دیگر مسالک گلیوں، بازاروں، چوراہوں میں لے کے کھڑے ہوتے ہیں تاکہ جلوس آنے والے جو جلوس ہیں ان کو یہ تقسیم کیا جا سکے. جی میں گزشتہ دنوں جو ہے نا سیالکوٹ سے فیصل آباد آ رہا ہوں تو راستے میں جگہ جگہ جو ہے نا مولا امام حسین علیہ السلام کے نام پر سبیلیں لگی ہوئی تھیں اور وہ سبیلیں تمام کی تمام جو ہے وہ ہمارے اہل سنت بھائیوں نے لگائی ہوئی ہیں اور گاڑیوں کو روک روک کر وہ منتیں کر رہے ہیں کہ مولا امام حسین علیہ السلام کے صدقے ایک جو ہے نا گھونٹ پانی کا پئیں، ایک گلاس شربت کا پئیں. یہ مولا کا معجزہ ہے کہ مولا کے چاہنے والے کسی ایک مسلک کے نہیں ہیں کیونکہ حسین رب کے ہیں، حسین سب کے ہیں. حسین اگر کربلا میں شہید نہ ہوتا تو آج گھر گھر یزید ہوتا، خدا کے گھر میں اذان نہ ہوتی، نبی کی سنت ادا نہ ہوتی. امام حسین علیہ السلام جو ہے انہوں نے قربانی جو دی ہے، عظیم قربانی کربلا کے میدان میں، وہ کسی ایک مسلک کے نہیں ہے، وہ عالم اسلام کے لیے ہے، وہ پاک نبی کے دین کے لیے ہے. جس کی وجہ یہ ہے ہر مسلک و مذہب بلا تفریق جو ہے وہ عزاداری امام حسین علیہ السلام میں شامل ہوتا ہے اور اپنے اپنے عقیدے کے مطابق اپنی اپنی عقیدت کا اظہار کرتا ہے، عبادت کرتا ہے. اور اس محرم الاحرام کے احترام میں تمام لوگ اپنے غم بھول کر، اپنی دشمنیاں تک بھول کر مولا امام حسین علیہ السلام کے غم میں شریک ہو جاتے ہیں اور صف اعظم میں شامل ہو جاتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں حسین سے ہوں، حسین مجھ سے ہے. تو اس سے آگے بات کیا رہتی ہے. کتابوں کے سٹالز بھی یہاں خاص طور پر لگائے گئے ہیں کہ آنے والے عقیدت مند جو ہیں، اہل بیت سے عشق رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ علم کے لیے اور علم حاصل کرنے کے لیے ان کتب کا خرید و فروخت کے لیے وہ بھی وہاں بھی پہنچتے ہیں اور وہاں سے لے کر اپنے گھروں میں جاتے ہیں جس سے وہ چاہتے ہیں تاکہ انہیں پتہ چلے کہ میدان کربلا میں آخر ہوا کیا تھا. آپ کو بک سٹال کی طرف لیا چلتے. بک سٹال پہ پہنچے ہیں امامیہ اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی جانب سے عاقب حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھوڑا سا ہمیں اس سٹال کے حوالے سے بتائیں گے. عاقب کب سے یہ سٹال لگ رہا ہے؟ آپ کب سے یہاں آپ کی ڈیوٹی جو لگی ہوئی ہے امامیہ اسٹوڈنٹ کی طرف سے؟ اور یہ ایک تربیت کا مرکز بھی بن چکا ہے آپ لوگوں کے لیے، کتابیں یہاں لوگ لیتے بھی ہیں. کتنا رجحان ہے لوگوں کا یہاں کتابوں کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی یہ سٹال جو سابقہ روایت کے مطابق ہر سال دھوبی گھاٹ گراؤنڈ میں امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن پاکستان کی طرف سے لگایا جاتا ہے. یا چاند رات کو یہ سٹال جو ہے وہ سٹارٹ کیا جاتا ہے اور 9 محرم تک یہ چلتا ہے. اور ماشاءاللہ سے ایک اچھا رجحان ہے مومنین کی طرف سے کتابوں کا اور ایک مومنین شوق رکھتے ہیں بکس پڑھنے کا. اچھی جو ہے وہ تو عاقب اس کے اندر کیا کون کون سی کتب شامل ہیں اور کیا کیا کتب کے اندر جو ڈیٹیلز ہیں تاکہ اس کو کس حوالے سے لوگوں کا انٹرسٹ زیادہ ہے؟
اس میں قرآن پاک سے لے کر نہج البلاغہ، توضیح المسائل، اور اس کے علاوہ مہدویت کے متعلق اور جو تربیت سے ریلیٹڈ بچوں کی تربیت، نوجوان، یعنی ہر طرح کی تربیت کے حوالے سے یہاں پہ بکس جو ہے وہ موجود ہیں۔ اس میں جو ہے وہ زیادہ تر جو رجحان ہے مومنین کا وہ یہ نہج البلاغہ ہو گئی یا توضیح المسائل، مسائل یہ جو خوشائن بات ہے کہ توضیح المسائل کا رجحان کافی زیادہ ہے یہاں پہ ماشاءاللہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ اس چیز کا خوشائن بات ہے یہ، اور ایک امامی اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کو ایک اعزاز حاصل ہے کہ فیصل آباد سٹی میں تقریباً آس پاس یہاں پہ کوئی ایسا بک اسٹال تربیتی نہیں لگایا گیا، یہ صرف امامی اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن فیصل آباد ڈویژن کی طرف سے یہ جو ہے وہ اسٹال لگایا گیا ہے ماشاءاللہ۔ حسین شاہد صاحب موجود ہیں۔ شاہد صاحب، یہ ایک بڑی منفرد چیز جو کہ مجھے اچھی لگی کہ اسٹالز کی وجہ سے، اچھا اس سے ایک بڑی اچھی چیز یہ روایت پیدا ہوتی ہے کہ جو غلط باتیں پھیلانے والے ہیں، جو غلط خبریں پھیل جاتی ہیں یا ایک مسئلہ کے بارے میں بہت ساری چیزیں پھیل جاتی ہیں، اس کو بھی تدارک کرنے میں بڑا اہم اختیار اور بڑا اہم جو چیز ہے، رول ہے، وہ یہاں سے پلے کیا جا سکتا ہے کتابوں کے ذریعے۔ جی بے شک بلال بھائی، جیسا کہ آپ نے پوری گراؤنڈ کا وزٹ کیا اور اس پہ پروگرام کیا خیمہ بستی کا، اور ایک مثبت پیغام ہر سال جاتا ہے سٹی 41 کے پلیٹ فارم سے پوری دنیا میں۔ اسی طرح امامیہ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کے ہمارے ساتھی جو ہیں یہ ہر سال اسی مقام پہ جو ہے نا بک اسٹال لگاتے ہیں، جس میں ابھی عاقب بھائی نے بتایا کہ قرآن پاک اور نہج البلاغہ اور کربلا سے ریلیٹڈ، شہادت امام حسین علیہ السلام سے ریلیٹڈ، اور بچوں کی تربیت کے لیے جو ہے نا بکس جہاں اویلیبل ہیں۔ اور جو ہے صبح مجلس کے بعد جو ہے تمام جو ہے زائرین جو ہے تمام مومنین وہ گراؤنڈ میں آتے ہیں لنگر کے لیے اور بکس خریدنے کے لیے، اور رش رہتا ہے۔ اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ جو ہے وہ بکس کی طرف، بکس کو پڑھنا جو ہے یہ بہت ہی مفید ہے، تاکہ جو بندہ بکس پڑھ کر اس پر عمل کرتا ہے یا جو علم حاصل کرتا ہے وہ فرقہ بازی کی طرف نہیں جاتا، وہ محمد والے محمد کی خوشنودی کے لیے اور ان کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرتا ہے اور اسی کی ہی تبلیغ کرتا ہے۔ اصل میں مقصد امام حسین علیہ السلام بھی یہی ہے کہ دین اسلام کی تبلیغ کی جائے اور لوگوں کو، بچوں کو، نوجوانوں کو اور اپنی ماں بہنوں کی تربیت کی جائے اور ان کو محمد والے محمد کی خوشنودی کے لیے زندگی گزارنے کے اصول بتائے جائیں۔ اچھا، یہاں پریس کانفرنس بھی ایک آپ لوگوں کی طرف سے رکھی جاتی ہے، اس کے حوالے تھوڑا بتا دیں۔ تمام مسالک کے علماء یہاں اکٹھے ہوتے ہیں اور بین المذاہب امن کا ایک پیغام پوری دنیا میں یہاں سے جاتا ہے، بین المسالک کا۔ جی الحمدللہ، ہم ہر سال جو ہے اسی خیمہ بستی میں اپنے کیمپ کے اندر جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کرتے ہیں، جس میں تمام مسالک کے، تمام مذاہب کے جو ہے نا وہ جید نمائندے شریک ہوتے ہیں، اور ایک مثبت پیغام جاتا ہے کہ جو لوگ یہ کہتے تھے کہ جو ہے نا یہ خیمہ بستی میں پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا کچھ نہیں، اور ہر سال آپ جو ہے اپنے ٹی وی چینل سے جو ہے نا لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہاں صرف اور صرف جو ہے خوشنودی محمد والے محمد کے لیے ذکر امام حسین ہوتا ہے، عزاداری ہوتی ہے، بک سٹال لگتے ہیں، لنگر کا اہتمام ہوتا ہے، قرآن خوانی ہوتی ہے، اور دوسرے مسالک کے علماء کرام آ کر یہاں بیٹھ کر ایک پریس کانفرنس میں یہ دنیا کو پیغام دیتے ہیں کہ حسین سب کے ہیں، حسین رب کے ہیں۔ تفرقہ بازی کا سلسلہ 90 کی دہائی کا جو تھا وہ ختم ہو چکا ہے، فرقہ واریت دم توڑ چکی ہے۔ مولا امام حسین علیہ السلام کے عشق میں سب ایک ہیں، سب ایک ہیں، سب ایک ہیں، حسین سب کے ہیں، حسین رب کے ہیں۔ حسین سب کے ہیں، حسین رب کے ہیں، اور اس چیز کا میں خود بھی گواہی دے سکتا ہوں کہ فیصل آباد کے بین المسالک کے پلیٹ فارم کے اوپر جتنے بھی مسالک کے علماء ہیں وہ ایک یکجاں، یک زباں ہو کر یہ پیغام دیتے ہیں کہ تفرقہ بازی میں کچھ نہیں رکھا، کیونکہ یہ تو اللہ کا فرمان ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور گروہوں میں مت بٹو۔ تو ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، دوبارہ حاضر ہوتے ہیں، عزا خانہ شبیر میں لیے چلیں گے، وہاں زیارات دکھائیں گے، زیارت مقدسہ موجود ہیں، اور امام بارگاہ کے اندر جو کہ فیصل آباد کی مرکزی امام بارگاہ ہے، وہاں سے روز کی بنیاد کے اوپر 1 محرم سے 10 محرم تک کون سے جلوس، کون سی زیارات جو ہیں وہ برآمد کی جاتی ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، دوبارہ سے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ امام بارگاہ عزا خانہ شبیر جانے سے قبل ہی زیارات موجود ہیں، وہاں موجود ہیں، شاہد صاحب موجود ہیں۔ شاہد صاحب ذرا زیارات کے بارے میں، تابوت جو پڑے ہیں ان کے بارے میں آگاہ کیجیے گا۔ جی یہ تابوت جو پڑے ہوئے ہیں، یہ زیارات جو ہیں، یہ سامنے جو ہے یہ مولا غازی عباس علمدار سقائے سکینہ قمر بنی ہاشم کی باب الحوائج کی جو ہے نا وہ تابوت بنایا گیا، ان کا شبیہ اس کی، اور اس کے ساتھ جو یہ سامنے
नज़र आ रही है, ये मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो है वो ताबूत की शबीह बनाई गई है। और इसकी बैक साइड पे अगर आप देखें तो जो है मौला अली अकबर की जो 18 साल के कड़ियल जवान थे उनकी है। और उसके ऊपर जो है वो झूला है मौला अली असगर का, जिनको 6 माह की उम्र में जो है उनको प्यासा जो है उस तीर के साथ जो है वो शहीद किया गया जो जानवरों को मारे जाते थे। बहुत ही कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। लंगर का अहतमाम भी यहाँ पीछे किया जा रहा है, इसके हवाले से थोड़ा आगाह कर दें। ऐसे ज़रा चंद कदम पीछे जाएँ तो हमारे पीछे लंगर बन रहा है, तो इसके हवाले से कि ये सारा जो 10 अयाम है, 10 रोज़ है, वो लंगर का अहतमाम जो किया जाता है। ये 10 दिन जो है वो सुबह से शाम तक जो है ये ज़ायरीन के लिए, अज़ादारों के लिए जो अपने घरों से मजालिस के लिए यहाँ आते हैं उनके लिए लंगर का अहतमाम होता है। और सारा दिन जो है ना सबीलें लगी रहती हैं और लंगर जो है वो चलता रहता है ताकि लोग जो है वो घरों में लंगर करने, खाना खाने के लिए जाएं, टाइम वेस्ट हो। लंगर का अहतमाम उनके लिए मुख्तलिफ़ अंजमनें करती हैं, मुख्तलिफ़ जो है मातमी संगतें करती हैं, बानियान करते हैं, ताकि ज़ायरीन जो आते हैं मजलिस के लिए, जलूसों के लिए, उनको जो है वो यहीं से लंगर दिया जाए। और यकीन करें कि शिया कौम जो है वो 10 मुहर्रम तक, यकम से 10 मुहर्रम तक इतना लंगर पे जो है वो पैसे लगा देती है, इतना खर्च कर देती है कि आप यकीन करें कि हो सकता है कि पाकिस्तानी हुकूमत का बजट भी इतना ना हो कि जितना लंगर पे जो है ना ये लोग मुहर्रम और हराम में जो है अज़ादारों के लिए और आम मुसलमानों के लिए करते हैं। ये एक बहुत ही बड़ा अमल है और इसका अजर जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद वाले मोहम्मद और अल्लाह ताला ने देना है। मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाह ताला ने देना, बिलाशुबा अजर देने वाली वही ज़ात है। आज़ा खाना शबीर में लिए चलते हैं और वहाँ ज़ियारात और लोगों का जो आने का सिलसिला वो दिखाते हैं। इस वक्त इमाम बारगाह आज़ा खाना शबीर के अंदर मौजूद हैं, ज़री पाक है, लोग अपनी मोहब्बत अकीदत के लिए यहाँ आ रहे हैं। पप्पू शाह जी हमारे साथ मौजूद हैं, हुसैन शाही साहब भी मौजूद हैं, इनसे बात का आगाज़ करेंगे। शाही साहब सबसे पहले पप्पू शाह जी को माइक दीजिएगा ताकि इनसे, शाह जी इस इमाम बारगाह आज़ा खाना शबीर की तारीख़ के हवाले से बता दें, क्योंकि फैसलाबाद की मरकज़ी इमाम बारगाह है। यहाँ से यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक कौन से जुलूस, कौन सी शबीहात बरामद होती हैं वो बता दें, और इस मौके पर लोग अकीदत के लिए आते हैं, ज़रा थोड़ा सा तफसील से बता दें। ये मरकज़ी इमाम बारगाह की जो कदीमी है, ये पुराना इमाम बारगाह है। यहाँ का पहला जुलूस जो है चांद रात का है, उसके बाद 4 मुहर्रम का है, 5 मुहर्रम का है, फिर 7 मुहर्रम का है, उसके बाद मरकज़ी जुलूस यहाँ से 10 मुहर्रम को रवाना होता है और इसमें बहुत सारे जुलूस घंटाघर जाके शामिल हो जाते हैं। जहाँ तक इसकी मरकज़ी हैसियत का ताल्लुक़ है, हमने पूरा इंतज़ाम जो है ना मरकज़ के हिसाब से किया हुआ होता है। इसमें कोई शौक़ नहीं है कि आने वाले ज़ायरीन को हमारी इंश्योर्ड होती है। ज़ियारत के मामले में, आने वाले के मामले में हमें इंशाल्लाह पूरी उम्मीद है कि इसको इंश्योर्ड करते हुए हम प्रोग्राम करवा रहे हैं और सिक्योरिटी लैब्स कोई भी नहीं है इस वक्त तक। जो भी मरकज़ी जुलूस यहाँ से जा रहा है इसमें कोई ऐसी नहीं है जिसमें हम कोई तहफ़्फ़ुज़ात का ख्याल कर सकें। अच्छा शाह जी, यहाँ कौन कौन से जो ज़ियारात हैं वो बरामद होती हैं यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक? नहीं, चांद रात का अलम का जुलूस होता है, 4 का मेहंदी का जुलूस होता है, 5 का जुलजना का होता है, 7 का मेहंदी का होता है, शबी बरामद होती हैं, 10 को तो तादिया और सब जुलूस जो है ना शामिल हो जाते हैं। तो कौन कौन से बड़े अलामा और जाकिर और इसके अलावा जो नोहा खां वो यहाँ तशरीफ़ लाते हैं? इसमें मुल्क के नामवर जो पाकिस्तान के नामवर फनकार हैं, हसन सादक साहब फैसलाबाद से बिलोंग करते हैं, ज़्यादातर वही नोहा खानी यहाँ करते हैं। और हमारे पास कराची से डॉक्टर माजिद आबदी साहब जो कि मॉर्निंग का अशरा कर रहे हैं, वो ख़िताब करते हैं। माशाल्लाह उनका बड़ा यहाँ पॉपुलर है। रात को फराज काज़मी साहब हैं, सियालकोट के हैं, और इंशाल्लाह दोनों मौलाना साहबान बहुत अच्छे तरीके से ख़िताब कर रहे हैं और बिल्कुल ठीक जा रहे हैं। शाह ये इस वक्त ज़री किस चीज़ के मंसूब है, इसके थोड़ा बताएं। ये हज़रत इमाम मूसा काज़िम के नाम से मंसूब है। ये सारा साल इसी तरह ज़ायरीन यहाँ आके ज़ाहिर करते हैं। ये यहीं मखसूस की हुई है, यही रहती है। हुसैन शाही साहब, मनते मुरादे लेकर मर्द ख़वातीन बड़ी तादाद में आते हैं, यहाँ अपनी मोहब्बत का इज़हार करते हैं, अक़ीदत करते हैं। आप ज़रा बताइएगा, ये इमाम बारगाह आज़ा खाना शबीर, इसकी अपनी तारीख़ है और ये इतनी बड़ी तारीख़ है जो कि फैसलाबाद में अमन की भी तारीख़ में ऐसे कहता हूँ कि यहाँ से निकलने वाले जुलूस के रास्ते में हमेशा से अहले सुन्नत वल जमात के लोग जो हैं वो खड़े होते हैं और सबीलें लगाते हैं, दूध की सबीलें लगाते हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारे फैसलाबाद में कभी भी ऐसी कोई शर्पसंदाना चीज़ जो है वो बर्पा नहीं होती। जी बिल्कुल, जो है जिस तरह शाह साहब ने अभी फरमाया
کہ آپ بھی بتا رہے ہیں کہ یہاں پر اہل سنت جو ہے وہ سبیلیں لگاتے ہیں محرم کے جلوس میں، اور یہاں میں ایک پیغام جو ہے نا پوری قوم کو، پوری دنیا کو یہ دے دینا چاہتا ہوں کہ ربیع الاول کے مہینہ میں جب 12 ربیع الاول کا جلوس آتا ہے، اسی امام بارگاہ سے جلوس کے اوپر جو ہے وہ پھولوں کی پتیاں نچھاور کی جاتی ہیں، اور جو جلوس کے شرکاء ہیں، قائدین ہیں، ان کو ہار پہنائے جاتے ہیں، ان کو خوش آمدید کہا جاتا ہے، ان کے لیے سبیلیں لگائی جاتی ہیں، اور محرم کے دوران جو ہے وہی لوگ یہاں پہ سبیلیں لگاتے ہیں، لنگر کا اہتمام کرتے ہیں، اور ہمارے ساتھ مل کر وہ سیکیورٹی کے بھی ساتھ فرائض انجام دیتے ہیں۔ اس وقت جس زری کے پاس ہم موجود ہیں یہ مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی زری ہے، اور ان کا ایک لقب باب الحوائج بھی ہے۔ باب الحوائج جو ہے یہ مولا علی اصغر کو بھی باب الحوائج کہا گیا ہے، اور اسی طرح مولا غازی کو بھی باب الحوائج کیا گیا ہے۔ اور باب الحوائج کا مقصد ہے کہ یہاں پہ حاجتیں پوری ہوتی ہیں، یہاں پہ منتیں پوری ہوتی ہیں۔ ابھی بھی میری مائیں بہنیں کثیر تعداد میں اور بھی زائرین جو ہے وہ یہاں اسلام کے لیے آئے ہوئے ہیں اپنی منتیں ماننے کے لیے، اور جن کی منتیں پوری ہو چکی ہیں وہ اپنی منتیں پوری ادا کرنے کے لیے، ان کے جو منت مانی تھی اس کی ادائیگی کے لیے یہاں اور حاضری کے لیے یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں، اور سارا سال یہ زری مبارک جو ہیں یہ جہاں موجود ہوتی ہیں، اور سارا سال جو ہے زائرین آتے رہتے ہیں۔ خصوصاً جمعرات کو یہاں تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی، اور محرم الحرام کے دوران بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الحمدللہ ابھی مجلس کا بھی ٹائم نہیں ہے مگر زائرین کی کثیر تعداد یہاں موجود ہے۔ کیا آخر پہ پیغام دیں گے خیمہ بستی زیارات کے حوالے سے عاشق اہل بیت کو، تمام لوگوں کو؟ کیونکہ میں نے خود دیکھا ہے دیوبند، اہل حدیث، اہل سنت اور اہل تشیع خود روڈ پہ کھڑے ہو کر سیکیورٹی کے فرائض جید علماء قرار دے رہے ہوتے ہیں تاکہ کوئی بھی شرپسند عناصر اندر نہ داخل ہو سکے۔ جی بالکل، جو ہے نا آج کے اس پروگرام کے حوالے سے میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں امن کا، محبت کا، اخوت کا، بھائی چارے کا، اثار کا، قربانی کا۔ مولا امام حسین علیہ السلام کا یہی مشن تھا کہ نانے کے دین کی خاطر سب کچھ قربان کر دو مگر اسلام کسی پہ قربان نہ کرو۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ان کے بتائے ہوئے اصولوں پر، پاک نبی کی آل کے، پاک نبی کے صحاب کے بتائے ہوئے اصولوں پر عمل کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں، اور محبت کا پیغام جو ہے وہ عام کریں، نفرتیں مٹائیں، محبتیں بکھیریں۔ مولا امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں اپنے خانوادے کے ساتھ قربانی دے کر رہتی دنیا تک یہ پیغام دے دیا کہ اسلام کل بھی زندہ باد تھا، اسلام آج بھی زندہ باد ہے، اور تا قیامت زندہ باد رہے گا۔ تا قیامت زندہ باد رہے گا۔ اسلام کی تاریخ ہی یہ ہے کہ زندہ باد رہنے کے لیے بنا دین ہے۔ اس کے لیے جو قربانیاں دی گئیں اس خاندان نے قربانیاں دی جو کہ اس دین کو بنانے والے ہیں، جن کے لیے دین بنا۔ اگر وہ خاندان قربانیاں دیتا تو اس کا مقصد یہ تھا کہ تاکہ یہ دین کے ماننے والوں کو یہ بتایا جا سکے کہ اس دین کے لیے قربانی بھی دینی پڑی تو قربانی سے دریغ نہیں کرنا، لیکن تفرقوں میں نہیں پڑنا۔ یہ دین ہمارا ہے، اور خاص طور پہ ہم نے پیغام دینا ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان سے پوری دنیا کو کہ ہم کوئی بھی مسلک ہو، کوئی بھی تہوار ہو، کوئی بھی عقیدت مندہ ہمارا مذہب کے مطابق، جیسے کہ محرم الحرام ہمارے بہت عقیدت کا مہینہ ہے، ہم نے عقیدت کا اظہار کرنا ہے، محبت کا اظہار کرنا ہے، اور عاشقان اہل بیت کا ثبوت دینا ہے۔ پروگرام نیوز نائٹ سے اس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔